नसीम साहब को सलाम पाकिस्तान में हूँ मेज़बान साजिद गौहरी। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वा सच साजिद गौहरी के साथ। नाज़रीन, आज बात करेंगे हम जड़ावाला सानिया की, जिसके ऊपर एक रिपोर्ट पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से गई सुप्रीम कोर्ट में और वहाँ पर उसको मुस्तरद कर दिया गया। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उस रिपोर्ट को जब कहा कि ये रिपोर्ट रद्दी की तरह है और इसको रद्दी की टोकरी में फेंक दें, और इसको नेशनल मीडिया पे बड़ा पज़िराई मिली और उनको शाया जब किया गया तो माइनॉरिटी के हमारे जितने भी लोग थे उन्होंने इस बात को बड़ा अप्रिशिएट किया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की इस फैसले को। और उन्होंने इस बात का भी किया कि हमारी जड़ावाला सानिया के ऊपर जो लोगों की रिपोर्ट वहाँ पे बनाई गई वो किस तरह की बनाई गई, इसी केस को सुप्रीम कोर्ट तक लेके जाने के लिए, बल्कि ये बड़ी खुशी की बात है कि ये केस सुप्रीम कोर्ट तक चला गया। इसके पिटिशनर जो थे सैमुअल प्यारा साहब थे, जो कि आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, और IMRF के ये चेयरमैन भी हैं। और सानिया जड़ावाला के हवाले से कुछ चर्चिज़ ने भी लीगल केसेस के ऊपर कोई फ़ंड देने का वादा किया। वो कौन कौन से चर्चिज़ हैं और इस केस के हवाले से क्या क्या पज़िराई मिली है अभी तक, तो आइए ज़रा इनसे बात करते हैं। जी, थैंक यू वेरी मच सब कि आपने मुझे आज इस चैनल पे मदऊ किया है। और जैसा कि आपको पता है कि 16 अगस्त को एक स्याह दिन कहा जाएगा पाकिस्तान में इसको, कि हिस्ट्री में कभी ऐसा नहीं हुआ कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में इतने चर्च जले हों। एक ही दिन में सुबह 8:50 से ये शुरू होता है जलाओ घराओ, और आखिरी चर्च जो है वो 7:50 पे जलाया जाता है। सारा दिन ये जलाओ घराओ रहता है। उसमें 26 चर्च जलाए जाते हैं। तो बदकिस्मती से जब ये सारा जलाओ घराओ हुआ, सेम डे 16 अगस्त को हमारी मीटिंग चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमरता बंदयाल साहब, जो फार्मर चीफ जस्टिस साहब थे, उनके साथ तय थी। क्योंकि हम इम्प्लीमेंटेशन मिनॉरिटी राइट्स फोरम पाकिस्तान का वो फोरम है जो तमाम मिनॉरिटीज़ के लिए काम करता है। तो हमें सिख कम्युनिटी की तरफ से एक रिक्वेस्ट आई हुई थी, उनके कुछ ग्रीवियस थे, और उसके लिए हमने चीफ जस्टिस पाकिस्तान से मीटिंग फ़िक्स की। तो जब ये वाक़या हुआ तो 4 बजे जब हमारी मीटिंग हुई तो उस वक़्त ये वाक़या हो रहा था। तो चीफ जस्टिस साहब ने जब आए तो उन्होंने कहा कि आज बड़ा अफसोस हुआ है कि ये एक बहुत बड़ा इंसिडेंट हुआ है जिसमें कोई 21 चर्च जलाए गए हैं। तो बात ये है कि उस वक़्त जो रियासत की ज़िम्मेदारी थी, जो स्टेट ने अपना किरदार अदा करना था, जो पुलिस ने स्पेशल अपना रोल अदा करना था, उस पे एक जामिया रिपोर्ट जो है वो पेश करनी थी। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कभी भी पंजाब गवर्नमेंट या कोई भी गवर्नमेंट हो, कभी भी वो सेटिस्फाई रिपोर्ट पेश अक़लियतों के लिए नहीं कर सके। और कई दफ़ा सुप्रीम कोर्ट में या किसी भी कोर्ट में जो रिपोर्ट्स पेश हुई हैं उस पर सेटिस्फाई नहीं कर सके। उसके बाद हमने फौरी तौर पर हमारी जो लॉ टीम थी और हमारी लीगल टीम, जिसमें भाई परवेज़, काशिफ नेमत और उस वक्त हमारे साथ खालिद गिल साहब भी थे, जब मीटिंग हुई और हमने वहाँ पे रुके और हमने ये सेटल किया कि हम फौरी तौर पर इस पे एक एप्लीकेशन मूव कर दी। हमने 2 एप्लीकेशन मूव की। एक ऑलरेडी जो हमारा 19 जून का फ़ैसला था, उसमें जो डिसीजन था कि एक सेपरेट बेंच बनाया जाए, वो जो अक़लियतों के लिए इम्प्लीमेंटेशन बेंच है, एक एप्लीकेशन हमने उसमें दे दी और दूसरी एप्लीकेशन हमने HR सेल सुप्रीम कोर्ट में दे दी। तो उस वक़्त ये जो हमने एप्लीकेशन दी, HR सेल ने उसको टेकअप कर लिया चीफ जस्टिस साहब ने, और गवर्नमेंट पंजाब से रिपोर्ट तलब कर ली। उसके बाद एक हेयरिंग फ़िक्स की गई और मुझे मैसेज किया गया, इतला की गई कि सुबह हेयरिंग है, जिसको चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब और मतनुल्लाह साहब
اور 3 رکنی جج جو بینچ ہے وہ بنا دیا گیا ہے جو اس کو ٹیک کرے گا، صبح سنے گا. لیکن انفارچونیٹلی جب بات ہوئی تو گورنمنٹ کی طرف سے رپورٹ جمع نہیں تھی تو یہ ہیئرنگ ڈیلے ہوگی. اس کے بعد چیف جسٹس پاکستان عمر تا بندیال صاحب نے اس پہ 3 ممبر بینچ بنا دیا جس کو ہیڈ کر رہے تھے جاز الحسن صاحب. اس میں باقاعدہ ہماری ہیئرنگ ہوئی اور جو ہمارے گریویئرس سے جو ہم نے وہاں پہ ان کو بتائے اس پہ ڈائریکشن کر دی گئی پنجاب گورنمنٹ کو. بلکہ ہم نے سیکورٹی پلان پہ بھی بات کی کہ امپلیمنٹیشن نہیں ہے تو اس پہ 4 صوبوں کو ڈائریکشنز کر دی گئیں. اس کے بعد جب چیف صاحب ریٹائرڈ ہو گیا اور یہ کیس جو تھا وہ کیونکہ پینڈنگ تھا تو ہم نے پھر ایک ارلی ہیئرنگ اپلیکیشن، کیونکہ اب جو سپریم کورٹ کا پروسیجر ایکٹ ہے وہ بدل گیا ہے، اس میں کمیٹی کے پاس پہلے جاتا ہے کیس، اس کے بعد وہ اپروو کرتے ہیں جی کون سا کیس لگے گا. کیونکہ یہ پبلک لارجر کا کیس تھا تو میں شکر گزار ہوں چیف جسٹس پاکستان کا اور کمیٹی کا سپریم کورٹ کا. جب یہ میں اور کاشف نعمت اور پرویز صاحب جب ہم وہاں پہ گئے سپریم کورٹ میں ارلی ہیئرنگ فائل کرنے کے لیے 7 تاریخ کو وہ ہم نے ارلی ہیئرنگ فائل کی تو تھینک گاڈ وہ ٹیک اپ ہوئی اور اس پہ یہ بینچ بنا. اور ہم یہ بھی شکر گزار ہیں کہ چیف جسٹس صاحب نے اس کو خود ہیڈ کیا اور اپنے بینچ میں اس کیس کو لگایا جڑاوالا کو. ہمیں نوٹس ہو گئے جو یعنی کہ میں اس میں دونوں چیزوں کا پٹیشنر ہوں. سکھوں کے حوالے سے جو 4877 وہ ہے ہماری سی ایم اے اور پٹیشن، اور دوسری جو ہے 7751 جڑاوالا کے حوالے سے. تو اس میں جب یہ نوٹس ہوئے تو ہم وہاں پہ پہنچے تو ہم نے جب پیش ہوئے عدالت میں تو کوئی سیٹسفائی رپورٹ پیش نہیں کر سکی گورنمنٹ آف پنجاب. انہوں نے یہی سمجھا کہ شاید پتہ نہیں کیا ہونا ہے کس طرح سے. ہماری بار بار ان سے میٹنگز ہونے کے باوجود ہم نے ان کو ریکویسٹ کرتے رہے. جے آئی ٹی کے ساتھ میٹنگ ہوئی، آر پی او کے ساتھ میٹنگ ہوئی، سی پی او کے ساتھ میٹنگ، ایس ایس پی انویسٹیگیشن کے ساتھ میٹنگز ہوئیں. ہم ان سے جو باتیں کرتے رہے، جو کلیم کرتے رہے، اس کو انہوں نے امپلیمنٹیشن نہیں کیا. ایون کہ اندازہ لگا لیں کہ ہم نے ان کو فوٹیج دی ہمارے مدعیان نے اور جو نامزد ملزمان ہیں ان کی فوٹیج نام دیے اس پہ کسی قسم کی. جب عدالت نے ان سے انویسٹیگیشن آفیسر جو ایس ایس پی صاحب پیش ہوئے، اب تو یہ باقاعدہ طور پر سپریم کورٹ اور جج صاحب کا آرڈر ہے کہ صاحب کا لفظ نہیں کہنا. مجھے وہاں پہ روکا بھی گیا اور ڈانٹا بھی گیا کہ یہ صاحب نہیں ہیں، ان کو صاحب نہیں کہنا. تو میں نے وہاں پہ ساری چیزیں جو یعنی کہ انہوں نے رپورٹ کی، اور ایک خوش آئندگی بھی بات تھی کہ وہاں پہ فیصل صدیقی جو بہت بڑا نام ایڈوکیٹ بھی تھے، تو وہاں پہ جب ہم نے یہ ساری چیزیں کی اور ہم نے بتایا کہ یہ چیزیں تھیں، یہ نہیں ہوئی، تو جو ان کی رپورٹ تھی وہ ہماری جو تھیں چیزیں ان سے بالکل ملتی جلتی نہیں تھی. جس کا فرق بہت زیادہ فرق تھا. ہم یہ کہتے ہیں کہ انویسٹیگیشن آفیسر کو یہی نہیں پتا تھا کہ ٹوٹل ایف آئی آرز کتنی ہیں اور جے آئی ٹیز کتنی ہیں. ٹھیک ہے. وہ کہہ رہے تھے 22 ہیں اور ہمارے پاس جو ریکارڈ گورنمنٹ کا ریکارڈ ہے ہمارے پاس 23 ایف آئی آرز ہیں، جے آئی ٹیز 11 ہیں. تو اس طرح سے جو یعنی کہ ساری چیزیں تھیں، جو لوگ کو ہم نامزد کرتے تھے، جو لوگوں کا ان کو بھی پتہ ہے، تو اس میں وہ نامزد نہیں تھے. تو اس کے بعد پھر یہ ساری چیزیں جب ہوئیں اور جب رپورٹ دیکھی گئی تو اس پہ بہت برہمی کا اظہار کیا سپریم کورٹ آف پاکستان نے، اسپیشلی چیف جسٹس آف پاکستان نے. تو انہوں نے کہا کہ مجھے شرم آ رہی ہے کہ جب میں نے یہ رپورٹ دیکھی ہے اور جو آپ نے دیکھا کہ انٹرنیشنل میڈیا اور جو نیشنل میڈیا پہ اس کو رپورٹ کیا گیا کہ یہ جو رپورٹ ہے ردی کے برابر ہے اور ٹوکری میں پھینک. اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ آنریبل جج صاحب جو چیف جسٹس صاحب ہیں انہوں نے یہ بھی کہا گیا ہے کہ پولیس کیا وہاں پر تماشائی بنی رہی ہے اور کیا جو بھارت میں ہو رہا ہے اس وقت مائنورٹی کے ساتھ کیا اس کی کاپی کر رہے ہیں یہ. جی میں ڈیٹیل آپ کو بتاتا ہوں. بات یہ ہے کہ جب چیف جسٹس صاحب نے افطار کیا کہ بتائیں یہ کب شروع ہوا، تو ایون کہ انویسٹیگیشن آفیسر کو پتہ ہی نہیں تھا ٹائم کا
کہ یہ کتنے بجے شروع ہوا، کتنے بجے شروع ہوا، میٹنگ کب ہوئی. تو وہ میں نے بتایا کہ وہاں پہ ایک میٹنگز ہو رہی تھی پولیس والوں نے اور امن کمیٹی کی اور ہمارے لوگوں کے ساتھ ایک میٹنگ جس میں یہ طے پایا کہ جلاؤ گراؤ نہیں ہوگا، یہ ساری چیزیں. لیکن وہاں سے پھر جا کے 9:50 پہ یہ 8:50 پہ یہ سارا کام شروع ہوتا ہے اور شام تک یہ رہتا ہے. آخری چرچ جو وہ 7:50 پہ جلایا جاتا ہے. جو تو سارا دن پھر اسی طرح کی ایکسرسائز رہی اور معاملات چلتے رہے. تو سپریم کورٹ نے تو بالکل ٹوٹل ان کی جو رپورٹ ہے اس سے ڈس ایگری کیا ہے. ٹھیک ہے. اور باقی جو چیزیں ہیں یہاں پہ کیونکہ کون کون سے چرچز ہیں جو آپ کو لیگلی سپورٹ بھی کر رہے ہیں؟ سنا تھا کہ کوئی 4 چرچ ہیں. جی نہیں، اس میں جو اس وقت تک لیگل فنڈ جو ہم نے کیمپ کیا جس میں جو کچھ چیزیں ہیں وہ ہم نے سیٹل کی ہیں کہ کہاں پہ کیا چیزیں کرنی ہیں. اس میں گریس بائبل چرچ ہے. جی گریس بائبل فیلوشپ چرچ ہے جس کو ہیڈ کر رہے ہیں پادری طارق USA سے، اور چرچ آف پاکستان بشپ آزاد مارشل صاحب جی، کیونکہ وہ ماڈریٹر ہیں اور وہ اس کو یعنی کہ سارے ہوئے کو ہمارے ساتھ دیکھ رہے ہیں، ہمارے ساتھ کھڑے ہیں. اور ہم جو پریزنٹ کر رہے ہیں وہ ماڈریٹر چرچ آف پاکستان اور گریس اور IMRF امپلیمنٹیشن منارٹی رائٹ فورم، کیونکہ بے شمار جو سوموٹو نوٹس ہیں وہ انہوں نے کروائے ہیں فورم نے. تو اس وقت جو ہے جو رپورٹ جو ہے وہ سیٹسفائیڈ نہیں. اچھا، آپ کے فارم سے جو آپ نے متاثرین کے لیے اپلیکیشنز دی تھیں وہ بھی خوشی کی بات آ رہی ہے کہ وہ بھی لوگوں کو کچھ فنڈ جاری ہوا ہے، وہ کتنا ہوا، کتنے لوگوں کو ملا؟ کیونکہ ہم سپریم کورٹ میں اس کو دیکھ رہے ہیں تو یہاں پہ فادر خالد مختار کی ایک پٹیشن تھی جس کو ہمارے جو لیگل ہیڈ ہیں کاشف نعمت صاحب جی، ان کے ساتھ عامر صاحب ہیں، ٹھیک ہے جی، اور رنداوا صاحب، لیکن اس کو ہیڈ کر رہے تھے کاشف نعمت صاحب جی. تو وہ جب پٹیشن ہوئی ہے تو اس پہ بڑا سخت رد عمل آیا میرے خیال سے ہائی کورٹ کی طرف سے. چیف جسٹس صاحب نے وہ AC صاحب کو بھی ڈانٹا، اور جو گریویس تھے ان کے کہ 6 چیک جو تھے ایکچولی تو انہوں نے جو گورنمنٹ سروے تھا اس میں انہوں نے 79 لوگوں کو کلیئر کیا تھا، لیکن ان میں سے 78 لوگوں کو دیے تھے. یہ جو چند لوگ تھے جس میں پاسٹر بلی گرام، پاسٹر عامر، FGA کے جو ہاں جی، پاسٹر عامر اور میجر سلویشن آرمی جی جی، اور ایک خاتون تھیں اور فادر صاحب خود، تو ان کو فوری طور پر 1,20,00,000 روپیہ جو ہے اس کے چیک جو ہیں وہ 20 لاکھ ریلیز کر دیے گئے. ٹھیک ہے. لیکن ہمارا جو مطالبہ ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ کیونکہ پنجاب گورنمنٹ نے جو رپورٹ جمع کروائی ہے اس میں لکھا ایچ فیملی، تو ہم ایچ فیملی جو ہے اگر ایک گھر میں 3 فیملیز رہ رہی ہیں تو تینوں وکٹم ہیں، ان تینوں فیملیز کو پیسے ملنے چاہیے. ہماری یہ ہے. لیکن وہاں پر میں نے بھی وزٹ کیا تھا تو وہاں پر چرچ کے بالکل سامنے ایک گھر تھا جہاں پر ایک فیملی، گھر کے اندر 3 فیملی 4 رہ رہی تھیں فلورز کے اوپر، لیکن وہ ان کو ایک ہی گھر کے حساب سے یہ فنڈ دیا گیا، لیکن وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ ہمیں 4 فیملی ہیں، 4 فنڈ ملنے چاہیے. جی بالکل بنتا تو یہی ہے جو رپورٹ میں بھی ہوا، یعنی کہ اگر آپ دیکھیں فیملی اور گھر میں فرق ہے. جی، گھر اگر یونٹ ہے تو آپ پر یونٹ 4 فیملیز کو 20 لاکھ دے رہے ہیں، اس طرح نہیں. ٹھیک ہے. بات یہ ہے کہ آپ نے جو رپورٹ جمع کرائی سپریم کورٹ میں بھی جہاں، تو اس میں ایچ فیملی لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے. لیکن اس وقت جو چیزیں ہو رہی ہیں وہ کافی حد تک یعنی کہ کورٹ جو ہے وہ ساتھ دے رہی ہے، تو کافی ساری چیزیں جو ہے وہ بہتری کی طرف. تو آگے اگلا لائے عمل کیا ہے؟ دیکھیں جی، لائے عمل تو یہ ہے کہ پولیس نے جو وہاں پہ جو رپورٹ سبمٹ کرائی وہ ابھی تک ہمیں نہیں دی گئی. پچھلی جو رپورٹ تھی وہ ہمارے پاس تھی کیونکہ لیٹ نوٹس ہوئے تھے، شام کو نوٹس ہوئے تھے ہمیں. تو اس میں یہ ہے کہ جو ہمارے انفارمیشن کے مطابق ہے جو پولیس نے ہمارے ساتھ شیئرنگ کی تھی وہ 83 لوگوں کو گرفتار کیا گیا تھا، جوڈیشل کیا گیا تھا، اور 224 لوگوں کی بیلیں ہو گئی تھیں، اور باقی جو تھیں وہ سارا چل رہا تھا. اور پچھلی دفعہ ڈائریکشنز بھی 8 سپیچ پہ ہوئی تھی. تو ہم نے میں نے وہاں پہ ساری چیزیں فلو کی. میں نے ان کو SSP انویسٹیگیشن اس وقت جو تھے ڈاکٹر صاحب،
उनका वो मैंने बताया कि वहाँ पे बाकायदा तौर पर उन्होंने एक निजी चैनल को इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने अपने खदशात का ज़ाहिर किया कि स्टेट और क्रिश्चियन कम्युनिटी को वार्निंग थ्रेट्स दिए गए हैं। तो उस पे फिर बहुत ज़्यादा चीफ साहब नाला हो गए और बरहमी का इजहार भी किया उन्होंने कि आप क्या कर रहे हैं वहाँ पे। तो ये सारी चीज़ें यानी कि कोर्ट के नोटिस में हैं और सुप्रीम कोर्ट ने जो पंजाब की जो रिपोर्ट है उसको रद्द कर दिया है और जो हमारे आर्गूमेंट से उन पे उन्होंने एग्री किया है। तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात। सैमुअल प्यारा साहब, आपसे आखिरी क्वेश्चन करेंगे। IMF-RF की जो है आपका फर्म है, इसकी रसाई जो है बड़ी जल्दी सुप्रीम कोर्ट तक चली जाती है, आम बंदे की जो विक्टिम है उसकी नहीं जाती। लोगों का कहना है कि ये कौन सा फार्मूला आपके पास है? फार्मूला नहीं है। मैंने हमेशा कहा है कि आईने पाकिस्तान में अक़लियतों का ख़ास मकाम है और आइनी मकाम का एक तारीख़ी पस मंज़र है। ये सुप्रीम कोर्ट की सबसे बड़ी लार्जर जजमेंट जो जिसको लैंडमार्क जजमेंट कहा जाता है, उसमें ये एक डायरेक्शन पास की गई थी कि एक सेपरेट बेंच जो है वो मिनॉरिटीज़ के लिए बनाया जाएगा। ये लंबी दास्तान है। 2013 में जब पहला सोमोटो ये पेशावर बम ब्लास्ट पे हुआ तो उस वक़्त से लेके आज तक जितने बेंच बने हैं, हमारी रिक्वेस्ट पे जब भी हमने रिक्वेस्ट की है तो बेंच बन जाता है, क्योंकि वो है कि सेपरेट बेंच बनता रहेगा। उसमें ऑलरेडी यानी कि हमारे वो बेंच चल रहा होता है, तो उसमें यानी कि हमने एप्लीकेशन देते हैं तो वो ऑलरेडी बेंच तो बना होता है। और मेरे ख्याल से मैं ही क्या, कोई भी विक्टिम पाकिस्तान का कोई भी शहरी जाता है तो उनको सुना जाता है। कोई स्पेशल हमें कोई ऐसा प्रिविलेज नहीं है। हाँ, मिनॉरिटीज़ को ये प्रिविलेज ज़रूर है कि हमारे लिए क्योंकि सेपरेट बेंच है, ठीक है, उस बेंच में हम एप्लीकेशन देते हैं तो वो हमारा क्योंकि केस चल रहा होता है उसी में हम CMA फाइल करते हैं तो खुदा के फजल से वो सुनी जाती है और अदालतों ने हमेशा में रिलीफ दिया है। बहुत शुक्रिया सैमुअल प्यारा साहब, आप IMF-RF के चेयरमैन भी हैं और ये बड़ी खुशी की बात है कि आपको जो एक सुप्रीम कोर्ट के हवाले से, कानून के हवाले से कुछ मालूमात भी है, कोई आपको दाव पेज भी आते हैं कि आप अपने माइनॉरिटीज़ के केसेस को किस तरह आगे तक लेके जाते हैं। और मैं उन चर्चिज़ का भी जो शुक्रिया अदा करूँगा कि जो कि मेरे सुनने में आया था कि 4 चर्च हैं, लेकिन अभी तक लीगल जो फंड है वो 2 ही चर्च इस वक्त आपको जो हैं आपके इदारे को दे रहे हैं। जी, मैं यहाँ पे आपसे कुछ चीज़ शेयर करना चाहता हूँ। ये फंड जो है ये हमने किसी कैटेगरीज़ के लिए रखा है, ठीक है, लेकिन आई रियली अप्रिशिएट द क्रिश्चियन लॉयर एसोसिएशन प्रेसिडेंट मिस्टर अदनान शमीम भट्टी, हमारे लीगल हेड जनाब काशिफ नेमत साहब और नियाज़ आमर साहब, दावा साहब और मिस रुबैका। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने आप को इस केस के लिए हाई कोर्ट के लिए वॉलंटियर किया। तो हमारे साथ तो वॉलंटियर टीम जो है वो काम कर रही है। इवन कि मैं समझता हूँ जितना भी ऑफिस का भी खर्चा है और जितनी चीज़ें ख़त-ओ-ख़िताबत या डॉक्यूमेंट्स हैं उसको भी काशिफ नेमत साहब स्पेशली वो यानी कि बर्दाश्त कर रहे हैं। तो मैं उनका भी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। ये पहली दफ़ा है कि क्रिश्चियन कम्युनिटी और क्रिश्चियन जो लॉयर्स हैं वो मिल के उन्होंने किया है। चर्च इन्वॉल्व है इसमें, क्रिश्चियन लॉयर्स और हमारा फोरम और तमाम जो लोग हमारे साथ स्टेक होल्डर्स हैं वो हमारे साथ खड़े हुए हैं। और खुदा का शुक्र है कि अब इस केस में एक बड़ी पर्सनैलिटी, एक बड़ा लॉ ऑफिसर सुप्रीम कोर्ट में फैसल सदीकी साहब भी इसमें आए हैं। तो अब मेरे ख्याल से काफ़ी सारी चीज़ें बेहतर होंगी और हमारे पास जो यानी कि राइट इन्फॉर्मेशन है वो हम लोगों तक शेयर करते रहते हैं। हम कोशिश कर रहे हैं कि एक क्रिश्चियन कॉन्फ्रेंस, क्रिश्चियन लीडरशिप कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज़ की जाए, ठीक है, और ये सारी जो ब्रीफिंग है आम लोगों तक पहुंचाई जाए। थैंक यू जी। बहुत शुक्रिया। और क्रिश्चियन न्यूज़ 24/7 की तरफ से मैं उन चर्चिज़ का, जिसमें चर्च ऑफ पाकिस्तान और ग्रेस बाइबल फेलोशिप चर्च, जिसके फाउंडर चेयरमैन तारिक रहमत साहब हैं जो USA से हैं, और चेयरमैन पीटर चार्ल्स साहब जो कि यहाँ पाकिस्तान के अंदर इस सारे जड़ावाला के हवाले से जो हैं वो देख भी रहे हैं। और चर्च ऑफ पाकिस्तान जो आज़ाद मार्शल साहब हैं, बिशप साहब जो कि मॉडरेटर हैं चर्चिज़ के, और क्लैब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जो इस वक्त
ایز اے والنٹیئر کام کر رہے ہیں اور کام ان کا نظر بھی آ رہا ہے۔ میرا خیال ہے کہ ہمارے چرچز اور کرسچنز لائرز جب اس طرح ملیں گے تو ہمارے کرسچن کمیونٹی کے جو مائنورٹی کے جو کیسز ہیں ان میں کافی ریلیف ملے گا، اور انصاف اس طرح ملتا ہے جب سارے لوگ مل کر ایک جماعت بن کر جب سامنے آتے ہیں تو دوسرے لوگ جو ہیں متاثرین ہیں ان کو انصاف ملنے کی امید زیادہ بن جاتی ہے۔ پھر ملیں گے نئے ٹاپک کے ساتھ، مجھے اور کیمرے میں کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔